الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين. سب سے پہلے ایک غلط فہمی کا ازالہ ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ کل کی مجلس میں یہ اعلان کر دیا گیا تھا کہ اس تقریر کا یا اذاقان سجادیہ کی تقریروں کا ریلے دیا جائے گا. یہ اعلان بغیر ہمارے مشورے کے تھا، اور اس اعتبار سے احباب کو غلط فہمی ہوئی. مسلسل ٹیلی فون آتے رہے اور ان سے یہی کہا گیا کہ یہاں کی تقریروں کا ریلے ناممکن ہے، اس لیے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جتنے بھی حضرات آ سکیں وہ یہیں حاضری دیں اور ہم بیٹھ کر یہاں کچھ وقت نکال کر مسائل پر غور کر سکیں. اب تک جو تقریریں آپ نے سنی وہ ایک علیحدہ عنوان سے متعلق تھیں، اب جو تقریریں آپ سنیں گے ان کا عنوان مختلف ہے. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہم بصیرت مومن کے عنوان پر تقریر کر رہے ہیں. نعرہ جلال،
سب سے پہلے ایک اہم لفظ کی تشریح بہت تھوڑے سے وقت میں، وہ یہ کہ بصارت اور بصیرت میں فرق ہے. بصارت وہ ہے کہ جس کا تعلق آنکھوں سے ہے، بصیرت وہ ہے جس کا تعلق دل سے ہے. اس اعتبار سے بصیرت کو بصارت نہ سمجھ لیجئے. بصارت کچھ اور ہے، بصیرت کچھ اور ہے. یہ اور بات ہے کہ دیکھتے دیکھتے نگاہیں مشاہدات سے ان تجربوں کو جمع کر لیں کہ جن تجربوں کو محفوظ رکھ لینے کے بعد انسان کسی خاص نتیجے پر پہنچے، تو وہ مشاہدہ تو بصارت ہے، یہ نتیجہ بصیرت ہے. دیکھیے، آج چونکہ میں بحث کو آپ کے لیے وضاحت کے ساتھ آغاز کر رہا ہوں بحث کا، اس لیے اور سمجھنے کی کوشش کیجئے. بصیرت جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کے لیے سائٹ نہیں ہے، یس آئی جی ایچ ٹی، سائٹ نہیں ہے. بصیرت ان سائٹ ہے، آئی این ایف آئی جی ایچ ٹی. اتنا فرق آپ نے کہا، سائٹ تو وہ ہے کہ جہاں تک نظر جائے، ان سائٹ وہ ہے جو حدوں کو توڑ کے دے. یہ ایک بات. دوسری چیز جو غور کے قابل ہے وہ یہ ہے کہ بصیرت وہ نگاہ باطن ہے کہ جو فیصلے کے وقت کام آئے. نظر کو اختیار فیصلے کا نہیں ہے، نظر کو اختیار فیصلے کا نہیں ہے، بصارت کو اختیار فیصلے کا نہیں ہے، بصیرت کو اختیار ہے فیصلے کا. دو. تیسری منزل یہ ہے کہ بصارت کبھی کمزور ہے، کبھی مجبوریوں کی وجہ سے مشکوک ہے، کبھی بصارت بیماری کی وجہ سے ہے ہی نہیں. بصارت کے لیے امکانات ہیں، یعنی یہاں تک کہا گیا کہ ایک رنگ جہاں ختم ہوتا ہے سپید، اور وہاں سے اگر سیاہ شروع ہو، اور جہاں سیاہ ختم ہو وہاں سے اگر سرخ شروع ہو، تو یہ حد کا تعین کہ سپید کہاں ختم ہوا،
سیاہ کہاں سے شروع ہوا، سیاہ کہاں ختم ہوا، سرخ کہاں سے شروع ہوا، تو دنیا کے ماہران امراض چشم یہ کہتے ہیں کہ 90% انسان کلر بلائنڈ ہیں، یعنی یہ تمیز نہیں کر سکتے کہ رنگ کی حد کہاں تھی، دوسرا رنگ کہاں سے شروع ہوا. اس کے لیے خاص اصطلاح وضع کی گئی اور کہا گیا کہ یہ کلر بلائنڈ ہیں، یعنی یہ تمیز نہیں کر سکتے کہ یہ رنگ کہاں ختم ہوا کہاں سے شروع. مگر بصیرت کے لیے یہ نہیں ہے، اس لیے کہ بصیرت رنگ و بو سے، مکان و زمان سے، وقت سے، حدوں سے بلند ہے، اعلی ہے، ارفع ہے. اس لیے بصیرت حدود سے نہیں ٹکراتی، بصیرت حدود سے نہیں ٹکراتی. ایک اور منزل کہ جہاں بصیرت کے متعلق علماء علم النفس نے بحث کی اور کہا کہ کسی مسئلے میں یا ہر مسئلے میں عادتاً فکر کا ایک ایسی راہ پر چلنا جہاں امکان خطا کم ہو اور اس کی اتنی عادت پڑ جائے، اتنی عادت ہو جائے کہ انسان بلا ارادہ بھی اگر کسی مسئلے کو سنے اور فیصلہ دے تو چونکہ عادت ہے فکر صحیح کی، اس لیے بصیرت کی رہبری میں فیصلہ غلط نہیں ہوتا. دیکھیے اب ہم چاہتے ہیں کہ یہ نوجوان دل و دماغ، ظاہر ہے کہ آپ نے دور دور سے زحمت کی ہے اور میرا بھی فریضہ ہے کہ میں اپنے مضمون کے اور عنوان کے حق کو ادا کروں، اس لیے میں بصیرت کو بجائے اس کے کہ اپنی فکر سے سمجھاؤں اب اس کو قرآن سے سمجھنے کی کوشش، اس لیے کہ یہ لفظ عام ہے اردو ادب میں کہ بھائی بصیرت نہیں ہے، بصیرت نہیں ہے. مگر میں چاہتا ہوں کہ آپ قرآن سے سمجھیں کہ بصیرت کیا ہے. تو یہ ہے سورہ یونس کی ایک آیت، بہت غور سے سنیں گے اور میں اب اس میں جتنا بھی وقت لوں اس آیت کے ترجمے میں، مگر یہ چاہتا ہوں کہ توجہ رہے اور آیت آپ کے کانوں سے نکل کر اور اتر کر دل میں محفوظ ہو جائے. ارشاد ہوتا ہے وہ منہم من یستمعون الیک، ان میں کچھ لوگ ہیں جو تجھے سن رہے ہیں، تجھے سن رہے ہیں، تو باتیں کر رہا ہے اے رسول، تجھے سن رہے ہیں. وہ منہم من یستمعون، جو استماع کر رہے ہیں، سماعت کو طلب کر رہے ہیں، سن رہے ہیں. ارشاد ہوتا ہے کہ اے رسول کیا تو یہ سمجھتا ہے کہ واقعی یہ سن رہے ہیں، کیا واقعی یہ سن رہے ہیں؟ نہیں نہیں، یہ بہرے ہیں، یہ بہرے ہیں.
اور اس لیے بہرے ہیں کہ ہم لا یعقلون. یہ اس لیے بہرے ہیں کہ عقل سے کام نہیں لیتے, تجھے سن رہے ہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ, کچھ لوگ ہیں جو تجھے دیکھ رہے ہیں. اب یہ بصارت و بصیرت. اب وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ, ان میں سے کچھ کوئی آدمی ایسا بھی ہے جو تجھے دیکھ رہا ہے. اب فَأَنْتَ تَهْدِي الْعُمْيَ, کیا اندھوں کو راستہ دکھلائے گا؟ اندھوں کو راستہ دکھلائے گا؟ وہ ہم لا یبصرون, اور وہاں بصیرت نہیں ہے. تجھے دیکھ رہے ہیں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے, مگر تو راستہ نہیں دکھلا سکتا. تو وہاں کہا کہ سن رہے ہیں. اپا انت تسمع الصم ولو کانوا لا یعقلون, کیا بہروں کو سناؤ گے جبکہ وہ عقل سے کام نہیں لیتے؟ تو سننے والا جہاں بہرا ہو, دیکھنے والا جہاں اندھا ہو, وہاں نہ سماعت پہ بھروسہ ہے نہ بصارت پہ بھروسہ ہے, بلکہ وہاں یہ کہا جاتا ہے چونکہ بصیرت نہیں ہے تو اس لیے بصیرت پورے حواس پر غالب ہے. فقط سننا اور دیکھنا نہیں, بصیرت ہے تو چکھ کے کیا بتائے گا؟ نہیں ہے تو بصیرت نہیں ہے تو چکھ کر کیا بتلائے گا؟ بصیرت نہیں ہے تو محسوس کر کے کیا بتلائے گا؟ بصیرت نہیں ہے تو دیکھ کے کس نتیجے پہ پہنچے گا؟ بصیرت نہیں ہے تو سن کے کیا نتیجہ عرض کرے گا؟ اسی اعتبار سے بصیرت نہیں ہے تو وہ بولنے کی کیا کوشش کرے گا؟ تو حواس ظاہری وہاں محدود ہی نہیں بلکہ بالکلیہ ختم ہو جاتے ہیں جہاں بصیرت نہیں ہوتی. بصیرت نہیں ہے, انسائٹ نہیں ہے, ختم ہو گیا. تو اب اس منزل پر یہ کلام مجید کی سورہ یونس کی دو آیتیں ہیں, وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ وَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ أَفَأَنْتَ تَهْدِي الْعُمْيَ وَلَوْ كَانُوا لَا تُبْصِرُونَ, کیا اندھوں کو راستہ بتلاؤ گے دیکھنے کے باوجود؟ تو انسانوں کو دیکھتے سنتے بولتے محسوس کرتے ہوئے دیکھ کر آپ اس نتیجے پر نہ پہنچے کہ وہ بھی آپ کی طرح سمجھ رہے ہیں, وہ بھی آپ کی طرح سمجھ رہے ہیں, اس لیے کہ بصیرت اور ہے بصارت اور ہے, بصیرت اور ہے سماعت اور ہے, بصیرت اور ہے ذائقہ اور ہے, بصیرت اور ہے حاسہ اور ہے, بصیرت اور ہے اور شامہ سونگنے کی طاقت اور ہے. یعنی یہ حواس خمسہ کی جان بصیرت ہے. کہ اگر یہ ہے تو سونگ کے نتیجے پر پہنچو, سن کے نتیجے پر پہنچو, دیکھ کے نتیجے پہ پہنچو, چکھ کے نتیجے پر پہنچو, محسوس کر کے نتیجے پر پہنچو. اور اگر بصیرت نہیں تو صدیاں گزر جائیں گی نسلوں پر.
بصیرت نہیں ہے تو صدیاں گزر جائیں گی نسلوں پر مگر کوئی سمجھ نہیں سکے گا. یہ وہ منزل ہے کہ جس کو ہم اپنی تمہید میں ذرا تفصیل سے واضح کرنا چاہتے تھے. عنوان آیت یہ ہے کہ میں نے سورہ یوسف کی آیت سے عنوان کیا ہے. سورہ یوسف کے متعلق میں نے کہا کہ یہ مسلسل قصہ ہے قرآن میں. یہ ایک ہی سورہ ہے جس میں ایک قصے کو تسلسل سے بیان کیا, مگر آخر میں بے اختیار توحید پہ گفتگو آئی اور یہ کہا گیا کہ ایم من آیت فی السماوات والارض یمرون علیہا وہم عنہا معرضون. زمین و آسمان میں کتنی ایسی نشانیاں ہیں کہ جس پر سے لوگ سرسری گزر جاتے ہیں اور اس پر اعتنا نہیں کرتے. قل تم کہو ہاذہ سبیلی, اے رسول تم کہو. اب یہ یوسف کا قصہ ختم ہوا, یوسف کا قصہ ختم ہوا. سورہ یوسف میں ذکر ختمی مرتبت ہے, خطاب ان سے ہے. ظاہر ہے کہ جو صاحبان ذوق ہیں میں ان کو کیوں محروم کروں, اس لیے ان کو بتلاؤں تو شاید یہی وہ منزل تھی سورہ یوسف کی اس آیت کی کہ میر تقی میر نے ایک عجیب شعر کہہ دیا اور میر تقی میر نے کہا شور بازار میں ہے یوسف کا, شور بازار میں ہے یوسف کا, وہ بھی آ نکلے تو تماشا ہے, وہ بھی آ نکلے تو تماشا ہے. تو وہ آ نکلے. یوسف کے قصے میں قطمی مرتبت کا نام آیا اور کہا قول کہہ دو ہاذہ سبیلی, یہ میرا راستہ ہے. دیکھیے میں نے پورے قرآن میں اس اجلال کی آیت میں نے تلاوت نہیں کی ہے کہ جہاں قطمی مرتبت کو حکم ہوا کہ تم یہ دعویٰ کرو ہاذہ سبیلی, یہ راستہ میرا ہے. ادعو الی اللہ, میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف. علی بصیرت انا, اس بصیرت کے ساتھ جو مجھے حاصل ہے. ومن اتبعنی, اور اس کی بصیرت کے ساتھ جو میری پیروی کرے. علی بصیرت انا ومن اتبعنی, اس بصیرت کے ساتھ جو مجھے حاصل, اور وہ بصیرت اس کی جو میری پیروی کرے. بہت عجیب و غریب باتیں عربی صرف و نحو سے جو واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہاں جمع کا صیغہ نہیں ہے, یہاں واحد کا صیغہ ہے. من تبعنی, اور جو میری پیروی کرے, یعنی والذین نہیں ہے. وہ من تبعنی, اور جو میری پیروی کرے. اس پر مفسرین نے تفصیلی بحث کی کہ واحد کا صیغہ کیسے آئے, اور اصول کافی میں اور اس سلسلے میں تہذیب میں
محمد ابن حسن کوسی شیخ الطائفہ نے اس آیت پر تفصیلی بحث کی یہی کہتے ہوئے، یہ ومن تبعنی، اور وہ جو میری پیروی کر رہا ہو، یہ بڑی عجیب مند، انہوں نے فرق بتلایا ہے، فرق بتلایا ہے کہ یہ یوں بھی کہا جا سکتا تھا کہ والذین تبعونی، اور وہ تمام لوگ جو میری پیروی کرے. اس مقام پہ امام باقر صلوات اللہ وسلم تفسیر فرماتے ہیں، اس آیت کی فرماتے ہیں کہ تنہا نام اس لیے لیا، اس لیے لیا کہ ایک ہی مراد ہے، ایک ہی مراد ہے پیروی کی منزل پر، جو اپنی بصیرت سے کام لے، جو اپنی بصیرت سے کام لے. ظاہر ہے کہ آپ پہلی تقریر سن رہے ہیں، نو تقریریں باقی ہیں، ہم کو تو معلوم نہیں کتنی دور تک جانا ہے، مگر اس سلسلے میں ایک عجیب واقعہ آپ کو سناؤں، بہت ہی عجیب. ظاہر ہے کہ پڑھے لکھے احباب محفوظ رکھیں گے اس کو. امام رضا جب گئے، خراسان، اور وہاں سے بے اختیار اطلاع آئی شہادت کی، تو امام تقی جواد 9 برس کے، 9 برس، تو راوی نے کہا کہ لوگوں کو یہ شک ہے کہ آپ کا سن کم ہے اور آپ اس عہدہ جلیلہ امامت پر کیسے فائز ہوں گے. تو امام تقی جواد نے کہا کہ میرا سن 9 برس کا ہے اور میرے دادا علی کا سن بھی 9 برس کا تھا. برس کا تھا جب انہوں نے اتباع رسول کی منزل پر یہ کہا تھا کہ میں نے رسول کی ایسی پیروی کی جیسے بکری کا چھوٹا بچہ ماں کے پیچھے پیچھے چلتا ہو. امام تقی جواد نے سورہ یوسف کی اس آیت کی تلاوت، قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، فرمایا 9 برس ان کے لیے اور 9 برس میرے لیے بھی، تو شک کا مقام کچھ نہیں ہے. صغار ہونا کبار ہونا سوا، ہمارے چھوٹے بڑے سب برابر. بہرحال بصیرت انسان کی نگاہ میں اتنی وسعت چاہیے، اتنی وسعت چاہیے کہ ظاہر ہے کہ وہ دیکھے دیکھے، مگر دیوار کے اس پار کیسے دیکھے؟ وہ تو دل دیکھتا ہے، سنے اور دور کی آواز کیسے سنے؟ وہ تو دل سنتا ہے. تو بصیرت کی منزل ایسی ہو کہ جہاں بے اختیار انسان صحیح نتائج کو اخذ کرنے کے لیے تیار ہو.
یعنی یہ فرقہ واری گفتگو نہیں ہے، ملت اسلامیہ کے ہر فرد سے یہ میرا خطاب ہے کہ ایسی بصیرت پیدا کرو، ایسی بصیرت پیدا کرو کہ حقائق سمجھ میں آئیں، اے حقائق سمجھ میں آئیں۔ کسی نے معصوم سے پوچھا کہ یہ قطنی مرتبہ جو بار بار کہتے ہیں ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، پروردگار میرے علم کو زیادہ کر، تو معصوم نے فرمایا یہ اس لیے کہتے ہیں، یہ اس لیے کہتے ہیں کہ جب شے کے بعد شے نظر آتی ہے، جب ایک چیز کے بعد دوسری چیز کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں پروردگار اس کی حقیقت دکھلا، میں ظاہر کو نہیں دیکھنا چاہتا ہوں، ارے نہ لشیاؤ کماؤ یا مجھے شے کو دکھلا کہ اس کی ماہیت کیا ہے، اس کی حقیقت۔ بہرحال یہ ہے وہ منزل کہ جہاں ہم بصیرت پر ایسی گفتگو چاہتے ہیں کہ جہاں واقعی سبق ملے اور سننے والے اس سے اثر اندوز ہوں کہ انسان بصیرت سے کیسے کام لیتا ہے، بصیرت سے کیسے کام لیتا ہے۔ ایک عجیب منزل ہے، اب میرا حافظہ اگر ساتھ دے اور میں آپ کو سناؤں، اردو ادب کا ایک مشہور شاعر ہے اور وہ اتفاق سے علم عروض میں میرا استاد بھی ہے، حیدر یار جنگ تبا تبائی، نظم تبا تبائی، یہ واعظ علی شاہ کے بچوں کے استاد تھے اور میں نے درسن ان سے بہت سی چیزیں حاصل کی ہیں۔ تو یہ کہتے ہیں کہ مجھے تو یہ توقع تھی کہ مجھے حیات جاویدہ ملے، میں ہمیشہ رہتا۔ اب دیکھیں ایک بصیرت ہے، ایک بصیرت ہے، مجھے یہ توقع تھی کہ میں ہمیشہ زندہ رہتا، یہ تو ناممکن ہے۔ آپ کیوں چاہتے ہیں ایسی زندگی؟ آپ ایسی زندگی چاہتے کیوں ہیں کہ ہمیشہ زندہ رہوں؟ تو انہوں نے قصیدہ بعثت کہا، یعنی قطنی مرتبت کے نبوت پر مبعوث ہونے کا قصیدہ کہا، اور قصیدے کا چہرہ اور تشبیہ کا وہ شعر کہ جہاں جس نتیجے پہ وہ پہنچے ہیں وہ آپ کو سنا رہا ہوں۔ جہاں تک میرا حافظہ ساتھ ہے، آپ سنتے جائیے، تھوڑا سا ادب ہے اور اردو ادب ظاہر ہے جس نہ ہم اس سے لپٹے ہوئے ہیں اور چسپیدہ ہیں، وہ تو آپ ظاہر ہے سب پر۔ بے اختیار کہا طباطبائی نے، ذرا سنیے غور سے، کہاں سے کھینچ کر وارستگی مجھ کو کہاں لائی، کہاں سے کھینچ کر وارستگی مجھ کو کہاں لائی، میں ہوں راز نہفتہ اور جہاں بازار رسوائی۔ کوئی سمجھا کہ یہ جھنکار کی کیسی صدا آئی، دل نازک تھا شیشہ اور پتھر تھی شکے بھائی۔ کوئی سمجھا کہ یہ جھنکار کی کیسی صدا آئی، دل نازک تھا شیشہ اور پتھر تھی شکے بھائی، اٹھے کیوں کر حجاب شاہد احباب تو انورف، اٹھے کیوں کر حجاب شاہد احباب تو انورف، کہ میں ہوں انجمن میں اور پسند اس کو ہے تنہائی۔
تھے کیوں کر حجاب شاہد احباب تو انورف، کہ میں ہوں انجمن میں اور پسند اس کو ہے تنہائی، مجھے اس آستان سے دور ہونا کب گوارا تھا، سنا ہوگا کہ روح آتے ہوئے قالب میں تھرائی، سنا ہوگا کہ روح آتے ہوئے قالب میں تھرائی، پرفشاں ہوں الٹ کر جال میں چرخے مکوکب کے، چرخے مکوکب تاروں بھرا آسمان، پرفشاں ہوں الٹ کر جال میں چرخے مکوکب کے، کہ میں ہوں رشتہ در پا اور ہزار آنکھیں تماشائی، کہ میں ہوں رشتہ در پا اور ہزار آنکھیں تماشائی، ہوا سے خمسہ میں گر کر میں سیر لامکاں بھولا، جہاد ستہ میں پھنس کر طبیعت اور گھبرائی، جہاد ستہ میں گر کر طبیعت اور گھبرائی، ادھر بگڑا ہوا پھرتا ہے مجھ سے وقت برگشتہ، ادھر مچھلی ہوئی بیٹھی ہے مجھ سے ناشکے بھائی، نفس نے آتے جاتے چھیڑ کی مجھ سوختہ جہاں سے، نفس نے آتے جاتے چھیڑ کی مجھ سوختہ جا سے، کہ دامن جھل کے اس نے آگ کچھ اور بھڑکائی، کہ دامن جھل کے اس نے آگ تھی کچھ اور بھڑکائی۔ دیکھیے کس منزل پر گفتگو ہو رہی ہے، بڑے ناز و نام سے بزم عالم میں قدم رکھا، بڑے ناز و نام سے بزم عالم میں قدم رکھا، اجل نے منتیں مانی قضا نے گود پھیلائی، بڑے ناز و نام سے بزم عالم میں قدم رکھا، اجل نے منتیں مانی قضا نے گود پھیلائی، شباب آتے ہی سر پر حسرتوں نے آسماں توڑا، زمین قدموں کے نیچے سے دل مستر نے سرکائی، شباب آتے ہی سر پر حسرتوں نے آسماں توڑا، زمین قدموں کے نیچے سے دل مستر نے سرکائی، حیا حیا پہلے کبھی آئی نہ اپنے تن کے چلنے پر، بھلا ہو عہد پیری کا کہ گردن اب تو نہولائی، حیا پہلے کبھی آئی نہ اپنے تن کے چلنے پر، بھلا ہو عہد پیری کا کہ گردن اب تو نہولائی، یہاں کے لالو گل داغ دل زخم جگر نکلے، نہ بہلی اس گلستہ میں طبیعت لاکھ بہلائی، نہ بہلی دا بصیرت دیکھیے، اور میرا وہ من وہ تصور جو میں پیش کر رہا ہوں، نہ بہلی اس گلستہ میں طبیعت لاکھ بہلائی، انادل دیکھ کر رنگے چمن پڑتے ہیں یہ مصرع، وہ اٹھا جوش گل وہ چھن سے ٹوٹا چرخ مینائی، وہ اٹھا جوش گل وہ چھن سے ٹوٹا چرخ مینائی، اس کے بعد یہ منزل کہ حقیقت سے قرابات جہاں کی رند واقف ہیں، حقیقت سے خرابات جہاں کی رند واقف ہے، کہ اٹھ جائیں گے اس محفل سے لے کر ایک انگڑائی، حقیقت پہ خرابات جہاں کی رند واقف ہے، کہ اٹھ جائیں گے اس محفل سے لے کر ایک انگڑائی، یاد رکھنے کے قابل شعر ہے، گزر گاہے جہاں دیکھو یہ رنگے آسماں دیکھو، گزر گاہے جہاں دیکھو
یہ رنگے آسمان دیکھو، مجھے باور نہیں آتا کہ ہے سیلاب پر کائی، گزر گاہے جہاں دیکھو، یہ رنگے آسمان دیکھو، مجھے باور نہیں آتا کہ ہے سیلاب پر کائی۔ بھائی آخری سے کیوں مجھے حیات جاویداں کی طلب ہے؟ یہ حسرت تھی، یہ حسرت تھی نثار مقدم خیر البشر کرتا، یہ حسرت تھی نثار مقدم آنا میم قاف دال میم ان کا آنا، یہ حسرت تھی نثار مقدم خیر البشر کرتا، حیات جاویداں افسوس ہے مجھ کو نہات آئی۔ یہ حسرت تھی نثار مقدم خیر البشر کرتا، حیات جاویداں افسوس ہے مجھ کو نہات آئی۔ تو حیات جاویداں کا طالب اگر دل بصیر ہے، دل بصیر ہے تو اس لیے ہے کہ پاہائے رسول پہ صدقے کر دے، سہمتی۔ آپ کو ظاہر ہے کہ ایک بات یاد آ گئی تھی اور ذہن کے کسی گوشے میں یہ چند شعر محفوظ رہ گئے تھے، آج میں نے اس کو بھی محفوظ کروا دیا تاکہ کبھی پھر آپ اس کو سنیں گے۔ یہ امر، یہ امر کہ انسان کی فکر سطح عمومی سے بلند ہو، جو سب سوچیں آپ نہ سوچیں، جو سب دیکھیں آپ نہ دیکھیں، جو سب سنیں آپ نہ سنیں، تو اس طرح سے بلند وہ ہوتا ہے جہاں دل بصیر رہروی، جہاں دل بصیر رہبری کرے۔ اور دل بصیر کیسے پیدا ہو؟ یہ آخری جملے، آخری جملے، دل بصیر کیسے پیدا ہو؟ تو سورہ یوسف کی آیت یاد ہے، اللہ بصیرت ان انا و من اتبعنی، اور شورہ، شورہ، شورہ آپ کو معلوم ہے تاریخ اسلام کا اہم ترین واقعہ ہے، یعنی چھ آدمیوں کو مل کے طے کرنا ہے کہ اب ہم کس کو حکومت اسلام سپورٹ کریں۔ تو ظاہر ہے کہ فستغا رجل منہم لزغنہ ہی و مال الآخر لسحرہ ہی، اس میں ایک نے تو دشمنی سے میرا ساتھ چھوڑ دیا، ایک نے داماد کا ساتھ دیا، اور ظاہر میجورٹی ادھر ہو گئی، اور اس طرح سے شورا میں فیصلہ حق میں علی کے نہ ہو سکے۔ مگر یہ بجائے اس کے، قبل اس کے کہ چھ آدمی اپنے ووٹ کو استعمال کرتے، رائے دہی کے حق کو استعمال کرتے، ایک نے بڑھ کے کہا فیصلہ میں کر دیتا ہوں، میں کر دیتا ہوں، حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے کہا فیصلہ میں کر دوں، تم صرف اتنا کہہ دو یا علی میرا دل چاہتا ہے کہ تم ہو جاؤ۔ دیکھیے کتنا فرق کرتا ہے زمانے میں، نگاہ علوی جان رہی ہے، بارہ برس یہ اور چار برس وہ، سولہ برس ملیں گے، ذرا سی بات کیا، تم صرف اتنا کہہ دو کہ قرآن پر چلوں گا، رسول کی سنت پر چلوں گا، اور گزشتگان کی سیرت پہ چلوں گا، ذرا سی بات تھی نا، ذرا سی بات تھی، بعد میں اشتہاد کر لیتے۔ Thank you.
بات کر لیتے. نہیں تو یہ تو نہیں ہوتا. اللہ کی کتاب پہ چلوں گا, سنت رسول پہ چلوں گا. میری بصیرت, میری بصیرت. ان کا یا علی پھر سوچو. نہیں کتاب خدا, سنت رسول, میری بصیرت. تو آپ نے دیکھا 12 برس کی حکومت ہاتھ سے صرف اس جملے کی وجہ سے نکل گئی کہ گزشتہ جہان کی سیرت یا میری بصیرت. نہیں میری بصیرت. کہا دیکھو یا علی وقت بدل جائے گا. کہا مجھے اس کی فکر نہیں, مجھے اس کی فکر نہیں. ظاہر ہے کہ میں جس نے تصدیق کی ہے ذات رسالت کی, میری زبان آج جھوٹ سے آشنا نہیں ہے. میں مصلحتوں پر بدلتا نہیں ہوں, میں مصلحتوں کے ساتھ تبدیل نہیں ہوتا ہوں. میں نے آج کہہ دیا پھر بھی یہی کہوں گا. یہی مسئلہ کسی اور کے سامنے رکھا گیا, انہوں نے کہا منظور منظور. حالانکہ انہوں نے وہ نہیں کیا, وہ نہیں کیا جو گزشتگان کی سیرت تھی, اس پہ عمل نہیں کیا. مان لیا مان لیا. مگر بصیرت علوی یہ ہے, بصیرت علوی یہ ہے کہ مجھے تو رہتی دنیا تک رہنا ہے. مجھے تو 12 برس کو دیکھنا نہیں ہے, رہتی دنیا تک مجھے رہنا ہے. اور اس وقت تک یہ تذکرہ ہوتا رہے گا کہ کس بات پر انکار کیا. کس بات پر انکار کیا. بصیرت میری, گزشتگان کی سیرت نہیں. ایک لفظ, ایک لفظ زبان سے نکل جاتا, ایک لفظ زبان سے نکل جاتا. بڑی عجیب باتیں دیکھیے, یہ فتح خیبر ہے, یہ بیعت نہیں طلب کی گئی. یہ مسئلات طلب بیعت کا نہیں ہے. یہاں صرف یہ ہے کہ تمہارے سامنے ان کی سیرت رہے. کا نہیں تو دیکھا راستہ الگ کرنے والے کہاں جا کے راستہ الگ کرتے. میں نے زحمت دی اور بہت کام کی بات آج چھڑ گئی. یاد رکھیے وقت کی پابندی کیجیے. ظاہر ہے 8:30 بجے ہم سوسانی شروع کریں گے, 9 بجے مجھے ممبر دے دیجیے. بیمار ہوں, چاہتا ہوں کہ جو بھی وقت آپ کی خدمت میں صرف ہو جائے میں اس کو اپنے لیے حیات جاویدہ سمجھوں گا. اور ظاہر ہے کہ یہ حیات جاویدہ تبتبائی رسول کی نظر کرنا چاہتے تھے, میں غلامان علی کی نظر کرنا چاہتا. آج آپ کو جیسا کہ معلوم ہے کل چاند نہیں ہوا اور آج غرہ سفر کی رات ہے.
کل سفر کی پہلی ہے اور کل داخلہ ہے اہل حرم کا دربار میں نے کل کی تقریر میں رضویہ کالونی میں تفصیل سے شہزادی کا خطبہ پڑھا دربار میں آج دو چار جملے اسی سلسلے میں آپ کو سمجھانے کے لیے اور اچھی طرح سے دل میں اس کو اتار لیجیے. دیکھیے اگر شام میں پہلے سے اس کا علم ہوتا کہ آل محمد کے خلاف فوجیں جا رہی ہیں تو شام میں پہلے ہی سے بغاوت ہو جاتی ہے. مگر شام والوں کو یہ باور کروایا گیا تھا کہ بادشاہ وقت جو مسلمان ہے اس پر کسی نے حملہ کر دیا اور ظاہر ہے کہ اس کو شکست ہوئی تو اس کے گھر والوں کو اسیر کر کے لا رہے ہیں. تو مسلمانوں نے عید منائی, مسلمان خوش ہوئے اور دربار میں جب قیدی آئے اور جب قیدیوں کے متعلق آہستہ آہستہ یہ معلوم ہوتا چلا کہ یہ تو رسول کا گھرانہ ہے, یہ تو رسول کا گھرانہ ہے, جس کا کلمہ پڑھتے ہیں اس کا گھرانہ آیا. بہرحال یہ جب معلوم ہوا تو ایک انقلاب پیدا ہوا. عبد الوہاب جو مملکت روم کا سفیر تھا بہت ضعیف تھا, وہ کھڑے ہو گیا کہ امیر تیری اجازت ہے کہ میں اس سر کو گود میں لے؟ کہا کیوں کیوں؟ کہا امیر میرا بہت زیادہ سن ہے, میں 80 سے زیادہ میرا سن ہے, میری جوانی تھی اور میں نے اس صاحب راس کا بچپن دیکھا ہے. میں ایک دن مدینہ میں تھا اور یہ بچہ نانا کی گود میں تھا اور اس کا نانا کبھی اس کے ہونٹوں کے بوسے لے رہا تھا, کبھی اس کے گلے کے بوسے لے رہا تھا, اور اے یزید میں تجھ کو دیکھ رہا ہوں کہ تو چھڑی رکھ رہا ہے. الہی و سیدی و مولایا و ربی, خدا بندہ ہم کو کامل الایمان کر, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی پر لا, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرما, تعجیل فرما.